بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ کا اعتماد شیوانی ٹریڈرز کی طاقت ہے، اور اپنی طاقت کو برقرار رکھنا ہماری اولین ترجیح. چینل سبسکرائب کر لیجئے اور بیل نوٹیفیکیشن بھی کلک کر دیجئے. آپ کی آسانی کے لیے کنگ سائز بیڈ شیٹ، ڈبل بیڈ شیٹ، میڈیم بیڈ شیٹ، سنگل بیڈ شیٹ، سب کی سائز اور ان کی قیمت اسکرین پر لکھ دی گئی ہے. ری سیلرز بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں.